अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे। और आज मैं वही साहबा आपको पता है कि यूट्यूब और टिकटॉक की दुनिया का सबसे बदनाम ज़माना नाम है मैवश। और तलाक के बाद जैसा कि टाइटल में लिखा है कि उसने एक बच्चा और बना लिया। मुझे समझ नहीं चलती कि ये मशीन है या औरत है, जब इसका दिल चाहता है ये बच्चा बना लेती है। कुछ दिन पहले तो ये दिखा रही थी कि मेरे हस्बैंड ने मुझे तलाक दे दी है और अब मेरा इस इंसान के साथ कोई भी वास्ता नहीं रहा है, कोई भी ताल्लुक़ नहीं रहा है, जो भी था वो सारा ख़त्म हो चुका है। और उसने मुझे 3 तलाक़ें दे दी हैं। देखें, इन औरतों ने, इन मर्दों ने इस्लाम को नौज़ुबिल्लाह एक मजाक बनाए हुए। जब आप लोगों का दिल चाहता है आप लोग तलाक दे लेते हो, और जब दिल चाहता है ये औरतें तलाक ले लेती हैं। इसके बाद किस इस्लामी किताब में लिखा हुआ है कि तलाक के बाद मर्द और औरत फिर एक साथ रह सकते हैं? वो जब एक साथ रहते हैं ना, वो मियाँ बीवी वाला ताल्लुक़ नहीं होता है और ना ही वो शादीशुदा जोड़ा होता है। आप लोगों को पता है कि उसको किस नाम से पुकारा जाता है। अब इस औरत को ये है कि लोग मेरे ऊपर वीडियोस बनाएंगे, लोग मेरा नाम बदनाम करेंगे, लोग चंद व्यूज़ की खातर, चंद सब्सक्राइबर की खातर मेरा नाम यूट्यूब पे आगे बदनाम करेंगे। तो मैं बस, ये नाम तुमने खुद बदनाम किया है। जब तुम्हारा दिल चाहता है तुम मरी हुई बेटी को इल्ज़ाम देती हो, जब दिल चाहता है तुम बच्चों को इल्ज़ाम देती हो। किसी भी मर्द ने इस औरत को नहीं छोड़ा होगा, सब मर्दों को इसने खुद छोड़ा है। जितनी भी शादियाँ इसने की हैं इसने खुद मर्दों को छोड़ा है। कोई ऐसा बेगैरत मर्द नहीं होगा कि जो इस जैसी औरत को करे कि अपने घर की बीवी बनाकर अपने घर की इज्जत बना के रखे। जैसा तैसा भी था, इस मर्द ने तुम्हें अपने घर की इज्जत बनाया था, अपनी बीवी बनाया था, एक नाम दिया था तुम्हें। वो तुम्हारा शराबी और जुआरी हस्बैंड था। लेकिन जब तुम्हारी बेटी फोत हुई वो तुम्हारे घर में क्या करता नजर आया? वहीं पे तुमने जब दिखाया था वो दवा मांग रहा था, किसी भी एंगल से वो इंसान पागल नहीं लग रहा था। और अब तुम कहती हो कि मैं अपनी बच्चियों को यतीम नहीं करना चाहती। 5-6 बच्चों को तुमने उनसे बाप से छीना, किसी दूसरे मर्द की खातर तुमने उनको यतीम किया बकौल तुम्हारे। और अब इन बच्चियों की खातर क्यों? इसके पास तुम्हारे राज हैं। जब तुम किसी और से शादी करती ये बंदा तुम्हें बदनाम कर देता। इसी डर की वजह से क्या तुमने इस मर्द को छोड़ा है? आज तुम कहती हो कि मैंने लोगों को नहीं बताया कि मेरे पेट में इसका तीसरा बच्चा भी पड़ रहा है। अरे शर्म से डूब के मर जा औरत। जो असलम खोजी चाचा को तुम इस तरह के कहती हो, उसको इतने बुरे बुरे नामों से पुकारती हो। तुम तो एक इंतहाई घटिया तरीन से भी घटिया तरीन तुम औरत हो। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को फुल वॉच करना है, चैनल को फर्स्ट टाइम हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें, बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस करें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो कल इसकी राम कहानी आपने सुनी होगी। तकरीबन 2-3 हफ्ते हो गए इस औरत के पास कोई भी कंटेंट नहीं है, कोई भी टॉपिक नहीं है। ये औरत लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए अपनी ज़िंदगी की कहानियाँ स्टोरी वार ये सुना रही है, किस्त वार सुना रही है। क्या इस औरत के बाकी लोगों की ज़िंदगियाँ साने सिर्फ गम इसी औरत के हिस्से में आए? क्या जिस मर्द से भी इसने मुंह मारी की है वो मर्द ही बुरा था? ये औरत अच्छी थी? इसके ख़ानदान का कोई बंदा भी अच्छा नहीं था? सब लोगों ने इस पे जुल्म किया, जुल्म के पहाड़ तोड़े। अगर इतनी जुल्म के पहाड़ तुम पे तोड़े जाते ना तो तुम आज इस तरह से नहीं गुलछड़े उड़ा रही होती, इस तरह से तुम ना फैशन कर रही होती। बूढ़ी औरत हो तुम, 60 से भी क्रॉस कर चुकी हो और तुमको शर्म नहीं आती। तुम सर से दुपट्टा उतार कर लोगों के मर्दों को तुम अपना नज़ारा दिखाती हो। हर किसी मर्द के साथ तुम्हारी वीडियोस आती हैं। जिस तरह शादी पे तुम गई हुई थी वहाँ पे तुम झूमर डाल रही थी, वो भी तुम्हारे भाई नहीं थे, वो भी गैर मर्द थे। सिर्फ उन मर्दों में सिर्फ तुम एक, 3-4 मर्दों में सिर्फ तुम एक औरत थी, वो भी शर्म का मुकाम तुम्हारे लिए है। तुम सर से दुपट्टा उतारती हो, वाहियात बातें तुम करती हो। मर्द को तुमने भी जूती की नोक पे रखा हुआ। कौन ऐसा बेगैरत मर्द है कि फिर तुम जैसी औरत को वो मुंह लगाएगा? आज तुम कहती हो कि मैं अपनी मुस्कान ज़ारा और छोटी सहर को मैं नहीं कर सकती, यतीम नहीं कर सकती, इस वजह से इस बंदे से मैंने दोबारा से कंप्रोमाइज़ किया। लेकिन प्यारे बहन भाइयों, दर हकीकत इसकी तलाक भी नहीं हुई थी। इन लोगों का सिर्फ और सिर्फ व्यूज़ की खातिर ड्रामा था। इन लोगों ने ये बनाया था पहले की तरह अच्छे खासे पैसे बटोर कर इस औरत को
اب ہم لوگوں کو پتہ تھا، ہم لوگوں کو اندازہ تھا کہ اس کے بعد اس کی صلح کی ہی یہاں پہ اناؤنسمنٹ ہوگی کہ اب میں نے اس مرد کے ساتھ دوبارہ سے صلح کر لی ہے۔ حالانکہ کس کتاب میں لکھا ہے؟ جو لوگ اس کو یہ کہہ رہے ہیں، اپریشیٹ کر رہے ہیں، میں کہتی ہوں وہ لوگ پاگل بیوقوف ہیں۔ اس عورت سے بھی زیادہ وہ لوگ بیوقوف ہیں جو اس جیسی عورت کو اپریشیٹ کرتے ہیں۔ کچھ میں ہماری بہت زیادہ اسلامی بہنیں، ہمارے بھی سبسکرائبر ہیں، تو کل اس کو مشورے دے رہی تھی اگر طلاق نہیں ہوئی ہے تو تم نے بہت اچھا کام کیا ہے۔ تو کون کہتا ہے؟ وہاں پہ محمد اسلم لکھا ہوا تھا۔ انہوں نے کنٹینٹ بنانے کے لیے ایک طلاق کا فرضی پیپر بنایا تھا۔ اگر فرضی بھی بنایا تب بھی طلاق تو طلاق ہوگی۔ خوشی سے کوئی طلاق نہیں دیتا ہے، صلح سے کوئی طلاق نہیں دیتا ہے، ہمیشہ غصے سے طلاق ہوتی ہے، ناراضگی میں طلاق ہوتی ہے۔ اور اس طرح کے کر کے آپ لوگ معاشرے میں کیا آپ لوگ بتا رہے ہو؟ کیا آپ لوگ اس برائی کو پروموٹ آپ لوگ کر رہے ہو؟ آج تم بیٹھ کے ٹسوے بہاتی ہو، ایک آنکھ سے 20 آنسو تمہارے نکلتے ہیں، اور تم کہتی ہو کہ میں مظلوم ہوں، میں خود کو کہتی ہوں کہ میں ڈی جی خان کی شیرنی ہوں۔ تم تو ڈی جی خان کی وہ جو پڑی ہوتی ہے نا گندی نالی میں، پتہ ہے آپ کو جو پالتو ہوتی ہیں، تم اس سے بھی بدتر ہو۔ اس کو بھی لوگ ترس میں آ کر روٹی ڈالتے ہیں اور کھانا بھی دیتے ہیں، کوئی بیمار وغیرہ ہو جائے تو جانوروں کے ہاسپٹل بھی لے کر جاتے ہیں۔ تم اس سے بھی بدتر ہو۔ جو تم نے اپنی کیے نا کرتوت بتائے نا دنیا کو، جو تم ظاہر ہوئی نا اپنی جوان بیٹی کو تم کھا گئی ہو اور کسی کے جوان بیٹے کو بھی کھا گئی ہو۔ ارے لوگ تو یہ بھی بولتے ہیں کہ مسکان زہرا اس کی بیٹی بھی نہیں تھی، مسکان زہرا کو اس نے بیک کیمرہ کر دیا ہے، لیکن ہم لوگ کہتے ہیں کہ آنکھوں دیکھا جو بندہ چیز نہ ہو اس پہ بات بھی نہیں کرنی چاہیے۔ تو جب بھی اس کا دل چاہتا ہے اپنے اولاد کو یہ اس طرح سے ذلیل کرنا شروع کرتی ہے، اپنی مری ہوئی بیٹی کو بھی یہ ذلیل کرنا شروع کر دیتی ہے۔ اب اس بندے کو اس نے تو منہ لگانا ہی تھا نا، کیونکہ 1.5 لاکھ روپیہ یو کے سے آ گیا۔ وہ بھی اسی کی طرح دوسری RJ مہوش ہے عظمیٰ، سٹرانگ عظمیٰ کے نام سے، وہ بھی آ گئی، وہ اس نے بھی پیسہ دے دیا۔ جب پہلے اسلم کے رشتہ دار گندے تھے، جب پہلے اسلم کے رشتہ دار اچھے نہیں تھے، ان سے تم سیدھے منہ بات بھی نہیں کرتی تھی، اب اس کے چند رشتہ داروں کی وجہ سے تم نے اتنا بڑا زندگی کا فیصلہ کر لیا۔ پہلے وہ تمہارے بچوں کو مارتا تھا، وہ تشدد کرتا تھا، تمہیں مارتا تھا۔ کون ایسی عورت ہے وہ کہتی ہے کہ میں اس بندے سے جان چھڑاؤں، یہ بندہ میرے بچوں کو مارتا ہے، مجھے مارتا ہے، اچھا ہوا کہ اس نے خود ہی مجھے چھوڑ دیا۔ دوبارہ سے اسی بندے کو، اسی تشدد کرنے والے کو، اسی ظالم بندے کو منہ لگا رہی ہے۔ اس سے تو یہی ثابت ہوتا نا کہ تشدد وہ نہیں کرتا تھا، تشدد یہی کرتی تھی۔ اتنا کچھ ہونے کے باوجود، اتنا کچھ کرنے کے باوجود پھر اسی بندے کو منہ لگایا جا رہا ہے۔ ابھی اس کو دیکھیں، پھر اس کے اپنی گود میں اس کو سلائے گی، اپنی ہاتھوں سے اس کو کھلائے گی، بولے گی کہ میں نے بچوں کی خاطر اس بندے کے سارے کرتوت معاف کر دیے، پھر روئے گی میرا ATM کارڈ لے گیا، پھر روئے گی کہ میرے چینل کا پاسورڈ لے گیا، کوئی ہے بندہ خدا کا میری مدد کرو، میں 5 بچوں کی کفالت کرتی ہوں اس چینل سے، اب میرے پاس پھر کچھ نہیں ہے۔ وہ بندہ مجھ سے 2 ہاتھ کر کے چلا گیا، پھر دوبارہ سے چلا گیا، پھر دوبارہ سے دھمکی دی میرے نام مکان چیک کرواؤ۔ تو یہی تمہارے قصے، یہی تمہاری کہانیاں، پھر بھی یہی لیں گی، جہنم لیں گی۔ کون سے بچوں کی تم اچھی ماں ہو؟ جو مائرہ ہے وہ تمہاری آیا بچوں کی ہے، اس تم پیدا تم کرتی ہو، پالتی وہ ہے۔ اب تم نے اس ناراضگی میں بھی ایک بچہ بنا لیا، تو تم انسان ہو کہ جانور ہو؟ تمہیں اتنا پتہ نہیں میرا ابھی آپریشن ہوا 3 مہینے ہوئے ہیں، اور اتنا بڑا رسکی کام کہ دوبارہ سے جب ڈیلیوری ہوگی تو پتہ نہیں تمہارا کیا ہوگا۔ تو یہ تم ڈاکٹر کے پاس گئی، تم نے اس کو بولا، تم اتنی نادان، اتنی بچی، تمہیں پتہ بھی نہیں چلا کہ تمہارے پیٹ میں بچہ پل رہا ہے۔ 3-4 مہینے گزر جانے کے بعد تمہیں خبر ہوئی، پھر تم ڈاکٹر کے پاس گئی، ڈاکٹر نے تمہیں وہی کہنا تھا جو رٹا رٹایا تمہارا پہلے والا سبق ہوتا ہے کہ مہوش صاحبہ آپ کو ڈاکٹر میں کہتی ہے خون نہیں ہے، آپ اتنا رسکی نہ کرو کام، یہ نہ کرو۔ 1.5 سال کی بچی، اس کے بعد ایک اور بچی، وہ بچی 3 مہینے کی، اس کے بعد اور استغفر اللہ۔ میں کہتی ہوں کیسے لوگ ہیں جو اس جیسی عورت کو، جو اس جیسی عورتوں کو آپ لوگ پروموٹ کرتے ہو؟ یہ عورتیں اس قابل ہی نہیں ہے کہ ان عورتوں کے چینل پہ جایا جائے۔ مجھے تو میری ایک سبسکرائبر نے لنک سینڈ کیا، تب میں نے دیکھ کے استغفر اللہ میرے کانوں کو ہاتھ لگائے کہ یہی عورتیں اللہ کا نام اپنی ناپاک زبان سے لیتی ہیں اور پھر کہتی ہیں ہم لوگ مسلمان ہیں۔ یا تو اسی ٹائم اس تبسم نے کہہ دیا تھا کہ یہ سارا ٹوپی ڈرامہ ہے،
یہ ڈرامہ سارا کر گیا، اور اس کے بعد آپ لوگ دیکھنا کہ اس کی صلح ہو جائے گی، اور مائرہ بھی جو اس کی بیٹی ہے وہ بھی گھر سے بھاگ چکی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ مجھ سے اس کے بچے نہیں سنبھالے جاتے، پیدا یہ میری وجہ سے کرتی ہے کہ میں سارا دن نوکرانی بنتی رہوں، میں اس کے بچے اٹھاتی رہوں۔ تو بالکل سچی بات ہے نا، کیونکہ چھوٹی سی بچی ہے، اس بچوں کی اسکول جانے کی ایج ہے، یہ کبھی کدھر نکل جاتی ہے، کبھی کس مرد کے ساتھ نکل جاتی ہے، اور ان بیچاروں کی تعلیم و تربیت پہ بالکل فوکس نہیں ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔